دے گی. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے ان کمالات کو تبارک الذی میں بیان کیا. اور جیسے میں بتا رہا تھا نا, سائنس بیان کرتی ہے کسی اور مقصد کے لیے. سائنس بیان کرے گی دودھ میں یہ ہے, دودھ میں یہ ہے, دودھ میں کیلشیم, دودھ میں یہ, مقصد سائنس کا کیا ہوگا؟ سائنس بھی چونکہ حکمت کی باتیں کرتی ہے اس لیے سائنس کا مقصد ہوگا تاکہ لوگ دودھ زیادہ پئیں, دودھ سے نفرت نہ کریں, دودھ پتی چھوڑ دیں, دودھ پی لیں. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو اللہ نے بھی, اللہ تعالیٰ کسی اور انداز سے بیان کرتا. اللہ فرماتے ہیں تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات. یہ سارے کمالات اس نے دکھائے لیبلوکم, تاکہ وہ تمہیں جانچے, آزمائے, ایکم احسن عملا, تم میں سے اچھا عمل. احسن کا مطلب زیادہ سے زیادہ اچھے سے اچھا عمل کون کرتا ہے. کچھ اچھا کریں گے, کچھ اور زیادہ اچھا کریں گے, کچھ اس سے بھی اچھا کریں گے. تو ہر قسم کی اچھائی اور برائی ایک دوسرے سے ممتاز ہو جائے. انا جعلنا ما على الارض زینۃ لها. سوال پیدا ہوتا ہے اس میں آزمائش کیسے ہے, آزمائش کیسے ہے؟ آزمائش تو اسے کہتے ہیں صرف پڑ گیا آدمی فتنے میں پڑ گیا, کہتے ہیں میں بڑی پرابلم میں پڑ گیا ہوں, اس کو آزمائش کہتے ہیں نا. اللہ فرماتے ہیں میں دیکھنا چاہتا ہوں تم میں نیک عمل کون کرتا ہے, آزمائش کیسے ہے؟ اس کا جواب اللہ نے سورہ کہف میں دیا, فرمایا انا جعلنا ما على الارض زینۃ لها, ہم نے اس زمین کو تو مٹی کا بنایا, لیکن ما على الارض کو مٹی کا ظاہری طور پہ مٹی کا نہیں بنایا, بلکہ اس مٹی میں ایسے تصرفات کیے کہ ایک ہے زمین اور ایک ہے ما على الارض, ایک ہے الارض جس کو زمین کہتے ہیں, ایک ہے ما على الارض زمین کے اوپر کی چیزیں. جو زمین کے اوپر کی چیزیں تھیں ان کو بڑا بارونق بنا دیا, اس کے اوپر مارکیٹیں بنا دی حیدری اور تارک روڈ کی, اس کے اوپر 20-25 لاکھ کی پجاروں اور کرولا میں نے گھما دی, اس پر ڈیفینس اور گلشن اور نارتھ نازم آباد کے ہزار ہزار گز کے بنگلے بنا دیے, اس میں ایسے اٹیچ باتھ روم کے, غریب آدمی ان اٹیچ باتھ روم کو دیکھ کر جو ہے نا اس کو اپنے کمرے چھوڑنے کے, جھوپڑیاں چھوڑنے کا دل کرے اور دل چاہے کہ میں اسی باتھ روم میں آ کے ٹھیک ٹھکانے لگا دوں. اس زمین میں ہم نے طرح طرح کی کھانے پینے کے مشروبات, اور اس زمین میں ہم نے مزین عورتیں بنائی, زین للناس حب الشہوات من النساء, خوبصورت اور پر مزین عورتوں کو ہم نے پیدا کر دیا. ما علی الارض, زمین کے اندر کی چیزوں کو دیکھو گے خش و خاشاک, قبروں کے مردے, کھاد اور کچھ بھی نہیں, کھودو گے کچھ بھی نہیں, زمین کے اوپر کی چیزیں مزین. تو فرمایا کہ ہم نے ان تمام کی تمام زمین کی چیزوں کو مزین کر دیا. ما علی الارض زینۃ اللہ لیبلوہم ایہم احسن عملا, تاکہ ہم تمہیں آزمائیں. اگر ان چیزوں کو مزین نہ کیا جاتا تو پھر آزمائش نہ ہوتی. سمجھ رہے ہیں؟ اگر دکان میں دل نہ لگتا تو پھر آزمائش, نماز میں آنے میں کوئی آزمائش نہیں. یہاں بھی ایسی پنکھے تعلیم, تو کہتے چلو وہاں بھی ٹائم پاس کرنا ہے, مزنے بھی ہو جائے گا. لیکن اتنا دولت کو مزین کر دیا کہ اب وہاں سے ادھر آتے ہوئے سوچنا پڑتا ہے. ششو پنج میں مبتلا ہونے کو آزمائش کہتے ہیں. یار کیا کروں میں, بڑی آزمائش. لوگ کہتے ہیں نا دو کاروبار ہیں میرے سامنے, یہ بھی ہے اس لحاظ سے اس میں فائدہ اور اس لحاظ سے ملازمت کروں بزنس کروں, ششو پنج میں پڑ گیا ہوں. تو اس ششو پنج میں پڑنے کو کیا کہتے ہیں؟ آزمائش. تو اللہ کیا فرماتے ہیں, اگر اس زمین کو گھاس پھوس کا بنا دیا جاتا نا, مٹی کے گھروندے ہوتے اور مٹی کے مٹکے چلتے رہتے, آزمائش نہ ہوتی. تم نماز پڑھتے ہوئے ششو پنج میں مبتلا نہ ہوتے. اگر نیند کو میٹھا نہ بناتا تو نیند کی قربانی نہ ہوتی, اور فجر میں حاضری ہوتے ہوئے تم ششو پنج میں نہ پڑھتے. ہر آدمی فجر پڑھنے آ جاتا. نیند کو میں نے مزین, نیند بھی زمین کے اوپر کی چیز ہے. زمین کے اندر تو مردے ہوتے ہیں نا, وہ سوتے ہیں نہ جاگتے ہیں. کسی نے مردے کو جا کے اٹھایا, کوئی بہت سو لیے تھوڑا سا, اٹھ بھی جاؤ, وہ کہہ رہا میں تو نہ سو رہا ہوں نہ میں جاگ رہا ہوں, میں تو جب سے اتر آیا ہوں ایسے ہی پڑا ہوا. یہ تو ہمارے جو زمین کے اوپر ہے نا ان کے مزے ہیں, سونے کا مزہ الگ, جاگنے کا مزہ الگ. لیکن جب گہری نیند ہو, رات کا آخری حصہ ہو, اس وقت اٹھنا, اس وقت نیند کو مزین کیا ہے, میٹھا بنایا ہے, اٹھنے کو مزین نہیں کیا. اب ایک طرف نماز فجر کی حیا علی الصلاہ کی صدائیں ہیں, الصلاہ خیر من النوم کی صدائیں ہیں, نماز نیند سے بہتر, آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف, یہ ندائیں ہیں. اور دوسری طرف میٹھی نیند, اب اللہ فرماتے ہیں آزمائش میں ڈال دیا, ششو پنج میں مبتلا کر دیا. اتنے مزے کے لحاف چھوڑ کے جاؤں اور نہیں جاتا تو اللہ کا حکم ہے اب پریشان ہو جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں بس سارا دن اسی ششو پنج میں مبتلا رکھوں گا تمہیں. گھر سے باہر نکلو گے مزین عورتیں دفتروں میں تمہارے سامنے آ کے بیٹھیں گی, جاب کر رہی ہے کوئی تمہارے ساتھ, دائیں طرف کی جوان لڑکی, بائیں طرف کی جوان لڑکی. اگر کالی کلوٹی شکل کا کوئی بوڑھا بٹھا دیا جاتا, ششو پنج میں مبتلا نہ ہوتے کہ دیکھوں یا نہیں دیکھوں. اللہ کو ماتا نہیں دیکھو گا تو ٹھیک ہے, یہ کون سے دیکھنے کی چیز, نہیں دیکھ رہا میں. اللہ نے کیا دائیں بائیں کیا بٹھا دیا؟ اللہ نے تو نہیں, تو ہماری حکومتوں نے بٹھایا ہے. آزمائش اور بڑھا دیے, اللہ کا عذاب ہے. لیکن عورتوں کو اللہ نے پیدا کیا. تو اب اللہ فرماتے ہیں قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, ان مومنین سے کہہ دیجئے ان حسین عورتوں کو پہ جب نظر پڑے
پہلی نظر حدیث میں آتا ہے معاف ہے، اس کے بعد کیا کر لیں نظر کو جھکا لیں. اگر ان میں حسن و جمال نہ ہوتا تو نظر جھکائی جائے یا نہیں جھکائی جائے، اس معاملے میں انسان شش و پنج میں مبتلا نہ ہوتا. سمجھ میں نہیں آ رہی بات، لیکن اللہ کہہ رہے زینت اللہ ہم نے مزین. ابھی یہ جو نوجوان کہتے ہیں نا نظر نہیں چھوٹتی، میں اتنا نیک بن گیا پھر بھی دیکھنے کا دل چاہتا ہے، تو بھلا کیوں نہ دل چاہے جس چیز کو اللہ نے مزین کیا ہو. تبھی تو آزمائش ہے، دل چاہے اور آپ اللہ کے حکم پر دل کی خواہشات کو قربان کر دیں. تو ایک ایک چیز میں آزمائش ہے. تو اس کائنات کا مقصد انسان کی آزمائش اور بار بار اسے شش و پنج میں ڈالنے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. اور آخر میں ایک جگہ اللہ نے فیصلہ کر دیا، اما شاکرن و اما کفورا، ان میں کچھ شکر گزار بن جائیں گے، اس شش و پنج میں وہی کام کریں گے جس کا اللہ نے حکم دیا، اپنی خواہشات کو قربان کر دیں گے. اور اللہ نے فرمایا فاما من طغى واثر الحیات فاما ونهى النفس عن الهوى، اپنی خواہشات پہ ایک پاؤں رکھ دیا، فان الجنت هي الماوى، پھر اس کی ہر خواہش پوری کرنا یہ میری ذمہ داری، ہر خواہش کی تکمیل اس کا ٹھکانہ، ہر خواہش کی تکمیل ہوگی یہ اس کا ٹھکانہ ہے. اور جو اس میں ناکام ہو گیا اپنی منمانی، تو ہمیشہ تو نہیں منمانی زندگی گزارے گا. آج زنا کر لو، آج شراب پی لو، آج بدنظری کر لو، آج لڑکیوں سے باتیں کر لو، آج حرام کھا لو، تو کب تک کیا زبان میں کھانے کی طاقت، دانتوں میں چبانے کی طاقت ہمیشہ رہے گی؟ کیا ان آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت ہمیشہ رہے گی؟ کیا اس کان میں سننے کی طاقت ہمیشہ رہے گی؟ کیا یہ جوانی ہمیشہ رہے گی؟ ظاہر ہے کچھ دنوں کے بعد یہ تو دنیا میں ہی ختم ہو جاتی ہے، موت تو بعد میں آتی ہے انسان، موت دنیا ہی بتا دیتی ہے. لاکنہا خلت قد سیق من دمہا فجع وبلع واخلاف وتبدیل. کعب بن زہیر رضی اللہ عنہ بڑے زبردست شاعر، انہوں نے فرمایا کہ یہ ایسی دوستی ہے جس کے جو بڑی حسین تو ہے مگر اس کے خون میں بے وفائی، گرگٹ کی طرح رنگ بدلنا اور سچ بول وعدہ کر کے اپنے وعدے سے مکر جانا، یہ اس کے خون میں شامل کر دی گئی. وعدے بڑی کرتی ہے کہ یوں احسن آباد میں 6 پلاٹ، فلاں اتنے میں فلاں اتنے پلاٹ لے لو، اس کے بعد یوں کر دینا، پھر ایک گھر بنا لینا، پھر ڈبل منزلہ بنا لینا، یہ سارے دنیا دکھاتی ہے، لیکن پھر ایک ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، ایک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، یہ سارے کے سارے خواب انسان کے چند لمحوں میں خواب میں مل جاتے ہیں. لاکنہا خلت قد سیق من دمہا، اس کے خون میں فجر وبلع واخلاف وتبدیل، خون میں یہ جراثیم شامل کر دیے ہیں. دنیا کے بلڈ میں جب کوئی چیز شامل ہو جاتی ہے پھر نکالنا آسان تھوڑی ہوتا ہے، اس کے خون میں یہ چیزیں شامل. تو میرے بھائی جس کو یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں، اگر مجھے آ گئی تو میں کامیاب، آپ کو آ گئی تو آپ کامیاب. جتنا میں ان باتوں پر عمل کا محتاج ہوں اتنے ہی آپ بھی ہیں، اور جتنے آپ ہیں اتنا ہی میں بھی ہوں، بولنے والا بھی. کہ جب نبی محتاج تھے تو ہم اور آپ کون ہوتے ہیں؟ اللہ نے قرآن میں نبی کو بھی حکم دیا کہ آپ نے اگر ان باتوں پر عمل نہیں کیا تو آپ کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ نبی سے اس کی خلاف ورزی ہو سکتی تھی، اللہ نے بزبان حال پوری امت کو بتا دیا کہ جب نبی کے لیے یہ حکم ہے جن سے کوتاہی ہو نہیں سکتی تو تم اپنے آپ کو کس کھاتے میں داخل کرتے ہو.